अस्सलाम वालेकुम तमाम सुनने वालों को अली रज़ा की तरफ से बेहद सलाम। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। ये एक सिलसिला हमने शुरू किया है अपने उन सुनने वालों के लिए जो पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ में, जो जिन्नात में बिलीव करते हैं या जिनके साथ या जिनके जानने वालों के साथ इस किस्म के वाक़यात रोनुमा हो चुके हैं। हर कोई किसी ना किसी लाइफ के फेज़ में इस तरह के किसी वाक़या से गुज़रा ही होता है और जो ज़िंदगी भर के लिए उनकी ज़िंदगी पे एक छाप छोड़ जाते हैं। ये यकीनन एक मुश्किल अमल है। जिनके साथ आज तक ये वाक़यात नहीं हुए वो इस चीज़ को मज़ाकन उड़ा देते हैं हंसी में, लेकिन जिनके साथ ये वाक़यात हो चुके हैं उनमें से बहुत से ऐसे लोग हमने देखे हैं जो हंसना बोलना तक भूल जाते हैं, जिनको बहुत छोटी छोटी चीज़ें वो करते हुए घबराहट महसूस हो रही होती है, जो अकेले सो नहीं सकते, जो अकेले किसी सुनसान रास्ते पे जा नहीं सकते। तो इन चीज़ों से सीखने को ये मिलता है इंसान को कि इन चीज़ों का मजाक ना बनाया जाए, इन चीज़ों को जितना सीरियस लिया जा सकता है उतना लिया जाए। और अगर आपके साथ अभी तक ऐसा कोई वाक़या नहीं हुआ है तो एहतियात की जाए, और अगर जिन लोगों के साथ इस किस्म के वाक़यात हुए हैं उनके लिए सिंपैथी फील की जाए या उनके साथ एहतियात की जाए। और आप सुनने वालों में से अगर किसी के साथ इस किस्म के कोई वाक़यात हुए हैं, अपनी स्टोरीज़ हमें आप कमेंट्स में शेयर कर सकते हैं। हमारी पूरी कोशिश होगी कि उसको बेहतर तरीके से नरेट करके दुनिया तक पहुँचाएँ, ताकि सुनने वालों को उस कहानी से कुछ सीखने को मिले। आज की कहानी हमारे एक कुलीग फैज़ान साहब की है, जो कि जिनके ननिहाल का ताल्लुक़ बहावलपुर जो शहर है पाकिस्तान का, वहाँ से उनका ताल्लुक़ था। फैज़ान साहब का कहना ये है कि आज से 2 साल पहले वो गर्मियों की वेकेशंस के लिए अपनी नानी के घर पे मौजूद थे। यहाँ से ट्रैवल करके कराची से वो वहाँ गए और ऑफिस के किसी काम से, क्लाइंट से किसी कॉल पे बात करने के लिए रात में कोई 11 साढ़े 11 बजे वो घर की छत पे जाके अपनी बातचीत कर रहे थे और काफ़ी देर से बातचीत कर रहे थे। गाँव देहात में नॉर्मली बूढ़े जो हजरात हैं, बुजुर्ग हजरात हैं, वो जल्दी सो जाया करते हैं। तो उनकी नानी जो हैं वो सो चुकी थी। जब उन्होंने कदमों की आवाज़ महसूस की कि कोई छत पे मौजूद है, तो वो छत पे गईं और काफ़ी गुस्सा किया उन्होंने कि इस वक्त तुम छत पे क्या कर रहे हो, किससे बातें कर रहे हो, और एक अनयूजुअल उन्होंने एक्टिविटी की। आप सब जानते हैं कि जो नानियाँ होती हैं उनसे कितना मोहब्बत का रिश्ता होता है लोगों का, लेकिन ये चीज़ फैज़ान साहब को कुछ समझ नहीं आई कि अचानक इतना हार्श बिहेवियर किस तरीके से हुआ और नानी ने इतना छोटी सी बात पे इतना ज़्यादा क्यों रिएक्ट किया। बहरहाल उनके बहुत इसरार करने पे उनकी नानी ने बताया कि इस सब चीज़ों के पीछे वजह क्या है। तो नानी ने बेसिकली एक वाक़या उनको सुनाया जो कि नानी के अपने भाई के साथ इसी घर में हो चुका है। अब वो वाक़या कुछ इस तरीके का था कि उनकी नानी के एक भाई थे जो कि 17 से 18 साल उम्र थी उस वक्त उनकी, और बहुत खूबसूरत, बहुत रहीम शहीम, बहुत सादा रहने वाले और बहुत खामोश तबीयत इंसान, लेकिन बहुत निहायत खूबसूरत। और उस उम्र में थे वो कि उसमें लाजमी सी बात है उनके बाल भी बहुत अच्छे और बहुत चेहरा उनका माशाल्लाह बेहतर। तो उनका रूटीन ये था, उनके मामू का, उनके नानी के भाई का बेसिकली, कि वो छत पे रात में सोया करते थे और जब गर्मियाँ होती तो वो छत पे सोया करते और जब सर्दियाँ आती तो वो रूटीन चेंज हो जाया करता। वक्त गुजरता गया और एक मुद्दत गुजरने के बाद उनकी नानी के जो भाई, उनकी एक आदत सी बन गई कि वो दिन के औकात में भी छत पे जाना ज़्यादा बेहतर फील किया करते थे। जब नीचे आया करते तो उन्हें घबराहट महसूस होती
اور انہوں نے اپنے گھر والوں سے بھی یہی چیز شیئر کی کہ میں نیچے رہتا ہوں, مجھے گھبراہٹ محسوس ہوتی ہے, تو میں چھت پہ کھلی ہوا میں جانا چاہتا ہوں. یہ سلسلہ 1 سے 1.5 سال چلتا رہا. دیکھتے ہی دیکھتے ان کی عمر شادی کی ہو گئی. خاندان سے لوگوں نے بات چیت کرنا شروع کر دی, کیونکہ ماشاءاللہ اچھی فیملی بیک گراؤنڈ تھا, خوبصورت تھے, تو رشتہ داروں نے بات کرنا شروع کر دی رشتوں کے لیے. تو ان کی والدہ نے کنسیڈر کیا کہ ان کا رشتہ کسی خاندان میں کسی کزن سے کروایا جائے. جب یہ چیز ان کو بتائی گئی تو کافی ان کی طبیعت ناساز ہوئی, بخار چڑھا, ایک آدھ بار ان کو خون کی الٹیاں. یہ سب چیزیں دیکھ کے کافی گھر والے گھبرا گئے کہ یہ ایک ان یوزول ایکٹیویٹی ہے, بیکاز ان کے ساتھ پہلے اس طرح کے کوئی واقعہ نہیں ہوا تھا, اور ایک نوجوان کے لیے اتنی طبیعت اچانک خراب ہو جانا ایک ان یوزول سی بات ہے. بہرحال جب بہت زیادہ یہ وقت تک ان کی طبیعت خراب رہنا شروع ہو گئی, تو جو رشتے کے خواہش مند رشتہ دار تھے بھی ساتھ میں, تو انہوں نے بھی اپنی اس خواہش کو پیچھے چھوڑ دیا اور معاملات اور آگے چلتے چلے گئے. اب ان کا روٹین اتنا زیادہ بن چکا تھا چھت پہ رہنے کا کہ ان کے جو بڑے بھائی اور دوسرے حضرات تھے, ان کو شک ہونے لگا کہ یہ شاید کوئی کسی قسم کے کسی نشے میں مبتلا ہے یا کوئی اور, کیونکہ اس زمانے میں موبائل فونز وغیرہ اتنے نہیں ہوا کرتے تھے. بہرحال ان کے بھائی ایک دن ان کے پاس چھت پہ رات میں گئے بات کرنے کے لیے. تو ان کا کہنا یہ تھا کہ میں شادی تو کرنا چاہتا ہوں, لیکن مجھے ایک لڑکی پسند ہے جس سے میں شادی کروں گا. تو ان کے بھائی نے ان سے مذاقاً پوچھا کہ اگر کوئی لڑکی ہے تمہاری نظر میں تو تم ہمیں بتاؤ, ہم بات کرتے ہیں. تو ان کا جواب یہ تھا کہ وہ آتی ہے روز تیار ہو کے, اور میں اس سے بات بھی کرتا ہوں. رات میں اس کے ساتھ جو ہے وہ کافی عرصے کافی دیر تک میری بات چیت رہتی ہے, اور اس بار جب وہ آئے گی تو میں آپ لوگوں کو بھی اس سے ملوا دوں گا. تو یہ بات سن کے ان کے بھائی کو ایسا لگا کہ شاید یہ مذاق کیا جا رہا ہے, اور وہ اس بات کو کہتے ہوئے ہنسی میں اڑاتے ہوئے نیچے واپس چلے گئے. اگلے ہی دن یہ چیز انہوں نے محسوس کی, ان کے بڑے بھائی نے, کہ وہ جو صاحب ہیں وہ چھت پہ کسی سے باتیں کر رہے ہیں اور اس کو کہہ رہے ہیں کہ تم آ جاؤ نیچے, میں تمہیں اپنے گھر والوں سے ملواتا ہوں, لیکن سامنے سے کسی کی آواز نہیں آ رہی. اور اسی دوران سردیاں شروع ہو چکی تھیں. ان کے بھائی نے یہ محسوس کیا کہ شاید سردی زیادہ ہے, تو میں کوئی لحاف یا کوئی کمبل اپنے بھائی کو دے کے آ جاتا ہوں. اور جس وقت وہ اوپر گئے ہیں اس وقت ان کو جو چارپائی تھی اس پہ اس طرح کی گرماہٹ محسوس ہوئی کہ اس وقت ابھی یہاں سے کوئی اٹھ کے گیا ہے. اور وہ دن اور آج کا دن ان کی نانی بتاتی ہیں کہ وہ جو ان کے بھائی تھے ان کا آج تک کوئی نہیں پتہ چل سکا کہ وہ کہاں گئے. آیا انہوں نے خودکشی کر لی تو ان کی لاش کہاں ہے, چھت کے ذریعے کہیں بھاگ گئے تو اس کے پیچھے کیا معاملات تھے, آج تک یہ ایک معمہ بنا ہوا ہے. تو ان کی نانی آج بھی یاد کرتی ہیں اس چیز کو. بہت عرصہ گزر گیا, سب کی شادیاں ہو گئیں, سب کے بچے ہو گئے, لیکن وہ جو نانی کے بھائی ہیں ان کو ابھی تک ان کا کوئی سراغ نہیں مل سکا. تو یہ ایکسٹرا ٹیریٹرل کڈنیپنگ اس کو کہا جاتا ہے. یہ بہت سی جو پیرانارمل ایکٹیوسٹ ہیں وہ اس چیز کو بلیو کرتے ہیں کہ دوسری قوتیں اتنی اسٹرانگ ہیں کہ وہ ایکسٹرا اپنی ٹیریٹری سے نکل کے دوسری ٹیریٹری میں جا کے لوگوں کو اس طرح بھی کڈنیپ کر سکتی ہیں. یہ بڑے ایکسٹریم کیسز ہوتے ہیں. تو ان چیزوں سے ہمیں سیکھنے کو یہ ملتا ہے کہ کوئی بھی ایسی ایکٹیویٹی جس سے آپ جو آئسولیشن میں آپ کو لے جائے, کیونکہ آپ جب ان چیزوں کی بات کرتے ہیں تو وہ چیزیں بھی آپ کی باتیں سننے کے لیے آپ کے آس پاس ہوتی ہیں, اور یہ ہر وقت آپ کے ارد گرد موجود رہتی ہیں. تو احتیاط کریں, اپنا خیال رکھیں, اور اپنی اسی طرح کی کوئی کہانیاں جو آپ کے رشتہ داروں کے ساتھ, جو آپ کے
اپنے ساتھ کبھی بھی اس طرح کا کچھ واقعہ اگر پیش آیا ہو تو آپ ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں. ہم آپ کی کہانی کو کوشش کریں گے کہ لازمی اپنے نیکسٹ پوڈ کاسٹ میں شامل کریں. شکریہ.